بسم الله الرحمن الرحيم الف لبوں پہ مدینہ، نگاہوں میں کعبہ، تصور میں جنت بسی جا رہی ہے. عجب خوش نما ہے یہ آقا کا روزہ، مدینے سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. تڑپتا ہے دل، خون روتی ہے چشمے، تڑپتا ہے دل، خون روتی ہے چشمے، سینے میں روح آج گھبرا رہی ہے. اور الہی مدینے میں پہنچا کے مجھ کو مجھے کملی والے کی یاد. لبوں پہ مدینہ، نگاہوں میں کعبہ، تصور میں جنت بسی جا رہی ہے. عجب خوش نما ہے یہ آقا کا روزہ، مدینے سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. تڑپتا ہے دل، خون روتی ہے چشمے، تڑپتا ہے دل، خون روتی ہے چشمے، سینے میں روح آج گھبرا رہی ہے. اور الہی مدینے میں پہنچا کے مجھ کو مجھے کملی والے کی یاد. دوستو، ایسے ہی نئی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانا سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.